بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم بیک. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے. بہت ہی خوشگوار موسم کے ساتھ رات بارش ہوئی ہے، بہت خوشگوار موسم ہے آج. بہت خوش، اچھے موڈ کے ساتھ، اچھے اچھے ڈریسز کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہوں گی. تو آج بھی ہم بہت ہی پیارے خوبصورت ڈریسز لے کر آئے ہیں آپ کے لیے، اور عید بھی کمنگ کمنگ ہے، تو اس کے لیے بھی مختلف آئیڈیاز ہم نے اس میں انکلوڈ کیے ہیں. عید کے حوالے سے بھی ڈریسز میں شامل کیے ہیں، اور سمر کے حوالے سے بھی. تو انشاءاللہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئے گی. لیکن اس سے پہلے، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں، تو اس ریڈ بٹن کو کلک کر کے سبسکرائب ضرور کر لیں، اور نوٹیفیکیشن کے لیے آپ کو بیل آئیکن کو پریس کرنا ہوگا، تاکہ جو بھی ہماری نئی ویڈیو آئے تو آپ سے مس نہ ہو سکے. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. دیکھیں، اس میں بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں، شلوار اور قمیض کے ساتھ مختلف طرح کے سٹائلز جو ہیں گرلز کے لیے بنائے جاتے ہیں. بعض وقت پاجاموں کے ساتھ ڈریسز تیار کیے جاتے ہیں، اور شرارے کے ساتھ، غرارے کے ساتھ، لیکن اس میں جو ہے وہ سمپل شلوار اور قمیض کے ساتھ ہے. فراکس بھی یوز کرتی ہیں بچیاں، تو چھوٹی چھوٹی بچیوں کو شلوار قمیض بھی بہت خوبصورت لگتے ہیں پہنے ہوئے، اور اس میں ڈفرینٹ لک آتی ہے بچیوں کی. اور یہ ہمارا ایک ٹریڈیشنل جو ہے وہ ڈریس بھی ہے، تو اس حوالے سے بھی بچیاں اس کو بہت پسند کرتی ہیں اور خوبصورت لگتے ہیں. کوئی بھی فنکشن ہو، اسکول میں ہو، یا گھر میں کوئی پارٹی ہو، یا پھر عید ہو، تو شلوار قمیض ہی موسٹلی بچوں کے ڈریسز جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں. تو اس میں میں نے ڈفرینٹ کلرز بھی جو ہیں وہ بھی سلیکٹ کیے ہیں ڈریسز کے حوالے سے. اور ڈریسز میں سب سے زیادہ جو چیز اٹریکٹ کرتی ہے آپ کو، وہ اس کا کلر ہے، کلر کمبینیشن. اگر اچھے کلر چوز کیے ہوں تو وہ ڈریس بہت ہی آؤٹ کلاس ہو جاتا ہے. تو اس ویڈیو سے آپ کو کلر کمبینیشنز کے آئیڈیاز بھی مل سکتے ہیں. آئیڈیاز ویڈیوز کا مقصد ہی آپ لوگوں کو جو ہے طرح کے چیز دینا ہوتا ہے کہ کس کلر کے ساتھ کون سا کلر سوٹ کرتا ہے، اور اس پر کیا ڈیزائننگ کی جا سکتی ہے. تو اس طرح کی آئیڈیاز جو ہیں وہ آپ کو بہت ہی ایزیلی ان ویڈیوز کے ذریعے سے مل سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں، اور ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیا کریں، تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے تو آپ مزید کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، اور اس طرح کی ویڈیوز آپ کو پسند آ رہی ہیں یا نہیں. تو آپ کی رائے سے ہمارا کام اور آسان ہو جاتا ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اور اپنی دعا میں ہمیشہ ہمیں یاد رکھیے گا. اپنا بھی بہت اچھے سے خیال رکھیے گا، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، مسکراتے رہیں، ڈھیروں خوشیاں بکھیریں اپنے لیے، دوسروں کے لیے. اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھیں. آمین سم آمین. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.